السلام علیکم تمام دوستوں کو ایوری تھنگ از چینل میں خوش آمدید. دوستو سعودی گاکا نے غیر ملکیوں کے لیے ایک نیا سرکولر جاری کیا, کچھ شرائط جاری کیا. جو لوگ اس وقت سعودی عرب آنا چاہتے ہیں, وہ نئے ویزے والے ہو یا خروج ودے والے ہو یا اقامے والے ہو, انہیں تمام اجنبیوں کے لیے کچھ شرائط جاری کیے ہیں. کل 13 جون کو جو ہر غیر ملکی پر اپلائی ہو رہا ہے, چاہے وہ افغانستان سے آ رہا ہے یا امریکہ سے آ رہا ہے. تو دوستو آ جاتے ہیں سرکولر کی طرف. دوستو یہ سرکولر آپ لوگ دیکھ سکتے ہو, یہ ہے 13 جون کا. دوستو یہ جو قانون شروع ہوگا, جو نئے شرائط ہے, یہ 16 جون بدھ کے دن سے شروع ہوگا, جس میں دوستو سعودی گاکا بتا رہا ہے کہ وہ تمام ایئر لائن ٹو آل ایئر لائن آپریٹنگ دا ایئرپورٹ آف دا کنگڈم آف سعودی عربیہ انکلوڈنگ پرائیویٹ ایویشن جمیع شرکات 13 العام مطالعات المملکہ العربیہ سعودی بما یشمل 13 الخاص. دوستو نے یہ سبجیکٹ دیا ہے کہ پہلے تو دوستو تمام ایئر لائن جو سعودی عرب آپریٹ کرتا ہے وہ یا جو پرائیویٹ ایویشن ہے, سب کے لیے دوستو یہ سرکولیشن جاری کیا ہے کہ جو بھی ایئر لائن کمپنیاں سعودی عرب آپریٹ کرتے ہیں تو اس کو کچھ شرائط بتائے گئے ہیں, اس کو مسافر لانے سے پہلے پورا کرنا ہوگا, جو کہ دوستو مسافروں کے متعلق ہے. وہ مسافر کسی مل سے آ رہا ہو, کسی بھی ویزے کے اوپر ہو. پہلے دوستو یہ لنک دیا گیا ہے کہ اس پہ اس نے رجسٹریشن کرنا ہے. جو بھی غیر ملک آ رہی ہے, ہم آپ لوگوں سے دوستو پہلے شیئر کر چکے ہیں. اگر آپ لوگوں کو معلوم نہیں تو نیچے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے, اس کا بھی موجود ہے, جو نئے ویزے والے کے لیے ہے, وزٹ ویزے والے, فیملی ویزے والے کے لیے ہے, اور دوسرا جو اقامہ والے کے ہے وہ بھی نیچے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے. ویڈیو کا آپ لوگ ادھر دیکھ سکتے ہو. اب تو دوستو جو بھی سعودی عرب آتا تھا وہ خود اپنا رجسٹریشن کر کے اس کا رجسٹریشن سعودی عرب کی رپورٹ پر چیک کیا جاتا تھا. تو کچھ غلطی ہوئے لوگ سے لوگوں کو کچھ لوگوں کو واپس کر دیا گیا ہے ایئرپورٹ سے. تو اس لیے سعودی گاکا نے کچھ شرائط رکھے ہیں اسپیشلی ایئر لائن والوں کے لیے, آپ لوگ بھی اس کو فالو کریں. سب سے پہلے دوستو ایئر لائن کمپنی کو بتایا گیا ہے کہ آپ کسی بھی مسافر کو لے آ رہے ہو, آپ نے اس کا سرٹیفکیٹ یا مقیم سائٹ پر جو اس نے رجسٹریشن کیا ہے اس کو ویریفائی کرنا ہے. اس کے نیچے دوستو A3 سیکشن دیے ہے, جس میں دوستو سب سے پہلے آپ جب مقیم سائٹ پر رجسٹریشن کرو گے تو آپ کے موبائل میں ایک میسج آتا ہے. اس میسج کو آپ لوگوں نے ڈیلیٹ نہیں کرنا, کیونکہ اگر آپ کے ساتھ وہ میسج نہیں ہوگا تو جہاز والا آپ کو جہاز میں نہیں بٹھائے گا. دوسرے نمبر پر دوستو آپ لوگوں نے سرٹیفکیٹ کو پرنٹ کرنا ہے, اور ساتھ میں اس کا جو رجسٹریشن نمبر ہے وہ بھی ساتھ میں ہونا چاہیے. یہ سب سے پہلے دوستو آپ لوگوں کے ساتھ ہونا چاہیے, پھر یہ آپ کا ایئر لائن والا جو ہے کمپنی جس جہاز میں آپ آ رہے ہو وہ چیک کرے گا. تیسرے نمبر پر دوستو آپ کا جو ویریفیکیشن ہے وہ آپ کے پاسپورٹ کے نمبر سے چیک کیا جائے گا. اگر آپ کے پاسپورٹ نمبر پر وہ چیک کیا گیا اور وہ صحیح شو ہوا تو آپ کو جہاز میں بٹھایا جائے گا. اگر ان تینوں شرائط میں کوئی بھی کم ہو تو مشکل کڑا ہو سکتا ہے, کیونکہ دوستو 16 جون 2021 سے یہ قانون باقاعدہ شروع ہوگا. تو یہ دوستو کیوں کیا گیا ایسا, کیونکہ کچھ لوگ آئے تھے, اس نے رجسٹریشن کیا تھا لیکن وہ سکسیس نہیں ہوا تھا, اس میں کچھ دن باقی تھے, 3-4 دن میں یہ ہو جاتا ہے, تو اس کو ایئرپورٹ سے واپس کر دیا گیا, سعودی آ کے ان لوگوں کو واپس کر دیا گیا. تو آپ لوگ پہلے ہی کنفرم کریں ان تین چیزوں کو, تاکہ آپ لوگوں کا نقصان نہ ہو ٹکٹ کا آنے کا اور پھر جانے کا. سب سے پہلے آپ لوگوں نے رجسٹریشن کرنا ہے, طریقہ معلوم نہیں ہے, نیچے ڈسکرپشن میں دونوں لنک موجود ہے. دوسرے نمبر پر آپ کو جو میسج آ جاتا ہے وہ میسج آپ لوگوں نے ڈیلیٹ نہیں کرنا ہے. تیسرے نمبر آپ لوگوں نے سرٹیفکیٹ پرنٹ کرنا ہے, ساتھ میں اس کا رجسٹریشن نمبر بھی موجود ہو, اور تیسرے نمبر پر آپ نے اپنے پاسپورٹ کا نمبر اس سائٹ پر چیک کرنا ہے کہ آپ کا جو رجسٹریشن ہوا ہے وہ شو ہو رہا ہے آپ کے پاسپورٹ کے نمبر کے اوپر یا نہیں. ان چیزوں کو دیکھنے کے بعد آپ لوگ ایئرپورٹ آئے. کسی بھی ملک سے آپ آ رہے ہو یہ چیزیں ضروری ہے. یہ دوستو ان لوگوں کے لیے ضروری ہے جن لوگوں نے کرونا ویکسین لی ہے. اگر آپ لوگوں نے کرونا ویکسین نہیں لیا تو وہی کوارنٹین کا مسئلہ ہے, آپ لوگوں کو کوارنٹین کرنا ہوگا 7 دن, جو کہ دوستو آج کل کافی مہنگا ہے. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.